आदाब नाजरीन, आज को गोजरी प्रोग्राम शिंगरा की आवाज़ लेकर थारो मेज़बान मोहम्मद असलम खटाणो हाजिर है। सामीन, जिस तरह तुम जाने हम अपना प्रोग्राम में बख बख मौजूओं वर बख बख शख्सियत ना दावत रेता रहा ते मारो आज को मौजू रह गो रमज़ान की अहमियत का बख बख पहलू। सामीन, इस मौजू वर गलबात करन वास्ते आज हमारा स्टूडियो में जड़ी शख्सियत तशरीफ फरमाए वे किसे तारफ को मोहताज नहीं। मेरी मुराद मुफ्ती नज़ीर अहमद कादरी साहब। जी मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब थारो बहुत बहुत शुक्रिया तुमने आज अपना कीमती टाइम हमना दितो। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। मुफ्ती साहब सबसे पहला सवाल रहे हुए कि रमज़ान के है। चौधरी असलम साहब, पहला इस तू कि थारा सवाला की तरफ आवा रमज़ान शरीफ का वारा में कुरान और हदीस का चंद इरशादात जड़ा वे पेश नज़र करूँ ताकि हमना कुरान और सुन्नत की रोशनी में रमज़ान शरीफ की अहमियत को पता चले। जी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कलाम मजीद का दूजा पारा सूरह बकरा आयत नंबर 183 में इरशाद फरमावे, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। जी रब फरमावे, ए ईमान वालियो, फर्ज किया गया थारे पर रोजा जिस तरह फर्ज किया था थारा तू पहली उम्मतां पर। जी मकसद क्या है? लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। जी इस आया शरीफा की तफसीर में मुफस्सिरीन लिखे कि जिड़ो यो क्यों कि कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, क्योंकि रोजा की एक मशक्कत है। एक सूरज सुबह सादिक तू ले गए सूरज डुबन तक खान पीन और दीगर नफसानी ख्वाहिशात वगैरह ते अपना अपना रोकनो है, तो बज़ाहिर या एक मशक्कत है या एक बहुत बड़ी मेहनत है। तो इस पार ना ओढ़ो करता होया हौसला अफजाई फरमाई अहले ईमान की कि यो या मशक्कत सिर्फ थारे पर ही रब करीम ने फर्ज नहीं की, बल्कि थारा तू पहली उम्मत जड़ी है, पहला नबी जड़ा है, पहला पैगंबर जड़ा है, उन्होंने पर भी ये रोजा फर्ज किया गया था। और इसको मकसद है लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ, तुम बचन आला बन जाओ, तुम अपना अपना बचान आला बन जाओ। कां ते बचन आला बन जाओ, बुराइयां दे बचन आला बन जाओ, जुल्म दे बचन आला बन जाओ, फितना फसाद दे बचन आला बन जाओ, बद अखलाकी दे बचन आला बन जाओ, बद जबानी दे बचन आला बन जाओ, चुगल खोरी गीबत खोरी किसी की दिल आजारी दे बचन आला बन जाओ। लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम अल्लाह की नाराजगी दे बचन आला बन जाओ, अल्लाह का अजाब दे बचन आला बन जाओ, जमीन पर जुल्म करन ते बच जाओ, बचन आला में बच जाओ, किसी गरीब के पर जुल्म करन ते बचन आला में अपना अपना शामिल कर लियो। रोजा को यो मकसद है। जी और कुरान मजीद तो बाद सब तो उच्चो हदीसा में रुतबो जड़ो है वो इस हदीस को है जिड़ी इमाम मुस्लिम और इमाम बुखारी की सेहत पर उतरता हुआ मुत्तफकुन अलैह हदीस है। अच्छा, इसमें आका करीम जी यो किस तरह पतो लग सके कि रोजो जड़ो है यो कद शुरू ये बात मैं हूं दसूं ये हदीस कंप्लीट करके इंशाअल्लाह। जी आका करीम फरमावे, इज़ा दखला शहर रमज़ान, जिस वेले रमजान शरीफ को महीनों दाखिल हुए, जी फुतिहत अबवाबुस समा, आसमान का दरवाजा जिन्हें वे खोल दिता जाए। जी वफी रिवायतिन, एक रिवायत में आयो, फुतिहत अबवाबुर रहमा, रहमत का दरवाजा खोल दिता जाए। वगुल्लिकत अबवाबु जहन्नम, जहन्नम का दरवाजा जिन्हें वे बंद कर दिता जाए। वसुलसिलत शयातीन, और शैताना ना कैद कर दिता जाए। जी गोया कि यो महीनों ऐसो है आसमान का दरवाजा खुलन को यो मतलब है कि रमजान शरीफ में अल्लाह तबारक व तआला की रहमत जड़ी है वह दूजा महीना की बनिस्बत ज्यादा नाजिल है, ज्यादा बर है। जमीन पर उतरन वालों रिज्क जड़ो है वो दूजा महीना की बनिस्बत रमजान शरीफ में ज्यादा उतरे। और इताअत और फरमाबरदारी दीगर मामलात जड़ा एक आदमी के वास्ते जरूरी में उनका तौर तरीका पर उनकी तरफ देखता हो हम यह देखा कि अल्लाह की रहमत जड़ी है वह रमजान शरीफ में ज्यादा बर है। वगुल्लिकत अब्वाब जहन्नम, जहन्नम का दरवाजा जिड़ा है वे बंद कर दिता जाए। इस हदीस का बहुत सारा तर्जमा एक जो भी है कि बंदो उन कमां के नेड़े नहीं जातो जिड़ा जहन्नम वाले पासे ले जाने वाला, नेकी वाले पासे नेकी वाला काम करे जिड़ा बंदा ना जन्नत के नजदीक करे। वसुलसिलत शयातीन, क्योंकि शैतान की एक ऐसी ताकत है जिड़ा हमारा वजूद के अंदर चले, दिल तो बगैर वह पूरा वजूद में गर्दिश करे, हमारा खून के नाल गर्दिश करे।
आमना किसी नेकी को ख्याल आयो, शैतान ना पहला पता चल जाए कि इस बंदा का नेकी को ख्याल आ गया है, वो हमना पकान पुलान वास्ते बहकान वास्ते उस तू नेकी तू पीछा रखने के वास्ते कोशिश करो और अपनी हरकत में आ जाए। तो इस माह रमजान की बरकत ना रब्बे करीम उन्हें शैताना ना जकड़ दिए, बेड़ी पा दिए। क्या कोई और महीनों भी जड़ो है वो इस तरह रमजान के नाल, या रमजान की क्यों जड़ो ये अफसल दस्यो क्यों है, और कोई महीना इस तरह नहीं जिसमें रमजान का जड़ा है रोजा रखा जाए? जी बड़ा अच्छा सवाल तुमने पूछो। रोजा तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर बेशतर तमाम महीना में खासकर 13वीं 14वीं 15वीं जी रोजा रखे था जी। और ये 3 रोजा जिन्हन की बड़ी फजीलत है। इख्तिसार के नाल एक उसूल है, मन जा बिल हसनती फलहु अशरु अमसालिहा, जिसने एक नेकी की उसे 10 नेकियों को सवाब मिलेगा। गोया तुम महीना में 3 रोजा रखे तो तुमना पूरा महीना में रोजा रखने को सवाब मिले जी। और इस तो रमजान के नाल मुत्तसिल दूजो महीनो हवे सित्ता शवालिया के हो जाए उसना शव्वाल मुकर्रम वो महीनो जिड़ो है जी। उसमें 6 रोजा रखा जाए जी, वे भी रखा जाए। उस तो अलावा जिलहज महीना में यानी 9वीं थल्ले थल्ले, फिर 10वीं 11वीं 12वीं 13वीं ये इसमें रोजो हराम है मना है, और इसमें भी रोजा रखा जाए शाबान में भी जी। जितनी रोजा की फजीलत है कि जिस महीना में भी तुम रखो, मगर यो इस रोजा फर्ज नहीं दूजा महीना का किया गया, फर्ज सिर्फ रमजान शरीफ का। अच्छा, रोजा रखने को जड़ो है सही तरीको वो के है, हमारा सामी ने तुम दसेगा कि केड़ो तरीको जड़ो है वो रोजा रखने को अफजल है, और केड़ी केड़ी चीज जड़ी है तुम रोजा में जड़ी ममनू है जड़ी हम इस्तेमाल नहीं कर सकता? जी, रोजा रखने को यो है कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए सूमू लिरुयती ही वफ्तिरू लिरुयती, जिस वेले तुम रमजान को चन्न देख लियो जी तो रोजा रखना शुरू कर छोड़ो जी। शव्वाल को चन्न देखो तो ईद कर लियो जी। ये शुरुआत मारी रमजान शरीफ का चन्न देखने के नाल हो जाए। रखनो किस तरह है, इसमें यू है कि सहरी नामने उठनो है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमायो तसहरू जी, इन्ना फिस सहूरी बरकतुन, तुम सहरी करया करो क्योंकि सहरी खान में अल्लाह ताला ने बरकत रखी हुई है जी। वह सहरी जिड़ी है वह रात का पिछला पैर तो हम शुरू करा, उसमें सुबह सादिक तू पहला पहला जी, सुबह सादिक तू पहला पहला खान पीन तो अपना अपना रोकनो है, और फिर पूरी दिहाड़ी जो है वो खान पीन ते और मुबाशरत वगैरह तो इन चीज़ों ते रुकनो है। और फिर जो गुरूब आफ्ताब यकीनी तौर पर जिस टाइम आफ्ताब गुरूब हो जाए, डूब जाए, सूरज डूब जाए, उस वेले हमने इफ्तार करना है जी। और तुमने फरमाया कि किन चीज़ों तो बचना चाहिए जी। लज्जत हासिल करने की 2 चीज में 4 तरीका में जी। एक खान पीन वे जी, एक नींद वे जी, एक मुबाशरत वे जी, सोबत वे जी। 2 चीजों को ताल्लुक दिहाड़ी के नाल है, खान पीन जी, और 2 चीजों को ताल्लुक रात के नाल है जी, मुबाशरत सोबत और नींद जी। रात की ये 2 लज्जत हासिल करने की आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत ने इजाजत है जी। पहली उम्मत ना यह भी नहीं थी, रात को भी वे रोजो रखे था जी, वे 8 पैरों रोजो रखे था सवेरे ते शाम तोड़ी जी, शाम सवेरे तो शाम, फिर शाम की स्याही के नाल फिर मुड़ के अगली स्याही तक जी, है ना जी। तो यो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियात विचों एक खुसूसियत यह है क्योंकि वे रहमतुल लिल आलमीन है, पूरी कायनात के वास्ते, सिर्फ अहले ईमान वास्ते अहले इस्लाम वास्ते नहीं जी, पूरी कायनात वास्ते वे रहमत है जी। लिहाजा उन्होंने बरकत को एक हिस्सों यू हमने मिलियो कि अल्लाह ताला ने दिहाड़ी हमना खान पीन मुबाशरत वगैरह ते रोक्यो, रात में इजाजत दे छुड़ी। और इन चीजें तो एक खान पीन तो रुकनो है, दूजो अपना अपनी जबान ना गीबत तो चुगलखोरी ते रोकनो है जी, अपनी अख ना किसी गैर और किसी वह चीज जिड़ी देखन तो अल्लाह ताला ने अल्लाह का रसूल ने हमने मना की है जी। किसी की बहू बेटी हो गई का वह चीज होगी जिन्हें हमने नहीं देखनी चाहिए। अच्छा, गिब्बत भी नहीं करनी? बिल्कुल, गिब्बत जबान को भी रोजो रखना है, अख को रोजो रखना है जी। गलत चीज सूंघनी नहीं, नक को रोजो हो गयो, गलत चीज सुननी नहीं जी, कन्ना को रोजो हो गयो जी, गलत चीज सोचनी नहीं जी, यो दिमाग को रोजो हो गयो जी। वो पूरा वजूद मारो जो है
وہ ہر برائی تے اپنا اپنا بچا گئے جی اور اللہ کی بارگاہ میں اس قدر بناوے کہ پھر جڑی ہم تسبیح بیان کراں پھر جڑی ہم عبادت کراں جی انہاں کو اللہ تعالیٰ درجو جڑو ہے وہ اتنو بدا چھوڑا ہے ہورنا دنہ کی بنسبت جی 700 گنا تک جی واللہ یضاعف لمن یشاء بلکہ اس تو بھی اللہ تعالیٰ بدا چھوڑے جی اچھا افطاری کو مولانا صاحب ذکر کریں گا کہ افطار جڑو کراں وہ بہتر کیا ہے جس طرح عام طور پر تک ہو جائے کہ ہمارا جتنا بھی لوگ ہیں وہ روزو رکھیں اور افطاری کا ٹائم انہوں نے کافی جڑی ہے جلدی روزو کھولنا تو افطاری کو کیا ذکر ہے افطاری کس طرح کرنی چاہیے بہتر طریقوں کے ہے کہ کس چیز نہ جڑی ہے افطاری کیجیے جی افطار کو ایک تا یو مسنون طریقو ہے کہ کیونکہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ایک آخری خطبہ شعبان المعظم جی آخری جی اس میں ایک چیز یہ ہے کہ یو مہینوں مواسات کو مہینوں ہے جی اس کو کیا مطلب ہوا ہے جی اس کو یوں مطلب ہوا ہے کہ جس ٹائم تھارو دسترخوان سجا ہے افطار کے واسطے جی اس میں تم نے دروازہ بند کر کے اپنا آپ نہیں اس میں نہیں وہ کرنو جی بلکہ دروازہ کھلا رکھنا اور آس پڑوس میں کوئی ڈھونڈنو کوئی غریب ہوا ہے کوئی مسافر ہوا ہے کوئی وہ آدمی ہوا ہے جی کہ جس کے کولا افطاری کو اتنو اس قدر انتظام نہیں ہے اس نے بھی تم اپنا دسترخوان پر بلاؤ جی اس کے نال یوں ہوئے گو کہ ایک مہمان آئے گو اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماویں کہ جس دسترخوان پر مہمان آوے اس دسترخوان پر کھان آڑی جڑی نعمت ہے انہاں کو حساب نہیں ہوتا جی ایک دفعہ برکت ہوئے گی دوجہ تم اس نے بھی شامل کریں گے اپنا نیکی کا کام جی اس میں جلدی کرن کو افطاری کی جلدی کو حکم آئے ہے مگر وہ کس طرح کو آئے ہے کہ وقت ہو جائے جی جس میں وقت یقیناً دی ڈوب جائے جی پھر تم دیر نہ کرو پھر جلدی افطار کر لیو جی مگر اتنی جلدی نہ کرو کیا جہاں سورج ڈبن نہ وے جی چند منٹ ویں یا چند سیکنڈ ہی کیوں نہ ویں اور تم افطار کر لیں خدا نہ کرے وہ ساری دیہڑی کی مشقت کی ضائع نہ ہو جائے روزو مارو چلے نہ جائے جی بہتر ہے کہ کھجور کے نال روزو افطار کرنا جی اگر وہ میسر نہ ہوئے پھر پانی نال دودھ نال کر لیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم روزو افطار کرایا کرو جی کیونکہ اس کے نال جس نے تم روزو کھلائیں گا جی اس نو ثواب اس نے بھی ملے گو اور تم نہ بھی اس کا ثواب تو کاٹ کیاں بغیر ملے گو جی ایک صحابی نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی کو اتنی گنجائش نہ ہوئے کسی نہ وہ روزو کھلا سکے فرمایا وہ دودھ کی کوٹ کیوں نہ ہوئے جی وہ پانی کی کوٹ کیوں نہ ہوئے وہ کھجور کو ایک جڑو ہے دانوں کیوں نہ ہوئے جی اور جس نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے پیٹ پار گیا کسی روزہ دار نہ کھانوں کھلائیو روزو کھلائیو رب کریم اس کی حتمی بخشش فرمائے جی پھر یہ دسیں گا کہ روزو جس لئے کیڑی حالت جڑی ہیں جنہ میں روزو جڑو ہے ہمارا ور فرض نہیں اور وہ جڑو روزو ہم نہیں رکھ سکتا مان لا کئی بیماری ہے یا کس طرح کا حالت ہے جس میں روزو نہیں رکھ سکتا پھر وہ روزو قد رکھی ہو جائے اس طرح کی کیڑی حالت میں جی اس سے آیا مقدسہ میں گیا اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماوے کہ اگر تم سفر میں جی اور سفر میں تھا رہے کڑا سہری گو یا افطاری کو انتظام نہیں ہے جی تم افطار کر سکے جی اور جس ٹائم تم اپنے کار پہنچے گا جی اس ٹائم تم روزو اس کو قضا کریں گے یہ سفر کی جڑی وہ کتنی مدت کم از کم آج کی اس کے مطابق 92 کلومیٹر 92 کلومیٹر یعنی 3 دن وہ سفر ہے جی وہ آج کی اس مسافت کا لحاظ نال اس کا 92 کلومیٹر بنے یو جی اگر تم 92 کلومیٹر کم از کم جی یہ مسافت کس طرح تک کی جائے پیدل ٹور گئے نہیں پیدل چلو جہاز میں چلو جی یا اتنی ہونی چاہیے یعنی کہ تم مثال کے طور پر تم کشمیر جا رہے ہیں جی تم بٹوت تک جا رہے ہیں بٹوت جموں تو لے گئے 100 کلومیٹر ہے جی گویا تم مسافر ہو گیا جی اور تم جہاز میں گیا تھارا 10 منٹ لگا 2 گھنٹے لگو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے جی یہ تو دہلی 600 کلومیٹر تقریباً ہے جی جہاز میں تم چلے جائیں گا 1-1.25 گھنٹہ میں تم پہنچ جائیں گا جی مگر چونکہ مسافت جڑی ہے وہ کلومیٹر کا حساب نال دیکھنی ہے جی چلن کا نال نہیں دیکھنی چلن کا حساب نال نہیں دیکھنی جی کلومیٹر کا حساب نال اس میں پھر تم نے یہ اجازت ہے اگر تھا روزو رکھن میں کوئی دقت محسوس کرتا ہمیں جی تو اجازت ہے جی اگر سہولت ہے تو رکھنا چاہیے جی اسی طریقہ نال مریض ہے ایسو مریض ہے کہ جڑو روزو رکھے گو اس کی مرض بچ جائے گی جی اس نے بھی اجازت ہے جی کہ وہ صحت یاب ہو گئے اس تو بعد میں روزو رکھے گو جی اور خدا نہ کرے ایسی مرض میں مبتلا ہے
جی کہ صحت یابی کی کوئی امید نہ ہوئے اس تو بعد میں وہ فدیو دیا گو جی ایک روزہ کو فدیو جو ہے صدقہ فطر کے مقدار ہے جی یعنی اگر ہم آٹو وغیرہ لیں گا کان کو آٹو بنے تقریباً 2 کلو 45 گرام جی یا اگر کھجور لیں گا 4 کلو 100 گرام یا اس طریقہ نال اتنا ہے جی یوں دینے پو ایک روزہ کو فدیو جی یا کہ ماں بہن کائے ماں بہن حاملہ ہوئے بچوں ہونے والا ہوئے جی اس کا پیٹ میں بچہ ہوئے اور وہ یا سمجھا یا ڈاکٹر کو یہ مشورہ ہے کہ اگر روزو رکھے گی جی تو اس کا جو پیٹ میں بچوں پرورش پا رہے ہوئے جی اس کی صحت پر اثر پوئے گو جی یا وہ زندگی تو ہو جائے گو جی پھر اس روز میں اس صورت میں بھی اس نے اجازت ہے کہ وہ روزو نہ رکھے جی یا جڑی وہ ماں بہن جڑی بچہ نہ دودھ پلاتی ہے جی اور اگر اس نے یہ ہے کہ روزو رکھے گی جی تے بچہ کی صحت پر اثر پوئے گو دودھ کاٹ ہوئے گو اس نے بھی اجازت ہے کہ وہ بعد میں رکھ لے جی جی یا پھر بڈھو اس نے شیخ فانی کے بہت ضعیف بزرگ ہوئے جی وہ فدیو دے گو وہ بھی روزہ افطار کر سکے نہیں اس نے نہ رکھنے کی اجازت ہے رمضان کی کدے ہم گل کریں تو یہ اسٹریم اس طرح کو کیا سسٹم ہے کد تے مطلب یہ جڑو ہے روزہ کو ایک جرا کیلنڈر بنایا جائے کد تے شروع ہوئے تو کہ کس ٹائم مت نے افطاری کرنی ہے تو کس ٹائم مت نے روزو رکھنا ہے جی دیکھو یہ آفتاب غروب کے نال تاریخ جڑی ہے وہ چینج ہو جائے جی آفتاب دین ڈوبیو تاریخ چینج ہو گئی جی جس طریقہ میں چند کا حوالہ نال تھارے سامنے کیوں کہ روزو جس ٹائم چند غروب ہو گیو یہ سورج غروب ہو گیو جی تو روزو مارو شروع ہو جائے چند شعبان کو چند رمضان شریف کو چند دیکھیو جی رمضان شروع ہو گیا شوال کو چند دیکھیو رمضان شریف مکمل ہو گئے جی اور اس کا یہ مواقیت میقات و صلات بھی کے مواقیت بھی کے یہ بہت سارا جڑا ہے اس کے پر کام کرنے والا ناچیز نے بھی ایک قادری میقات و صلات لکھی ہوئے جی جو اکثر بیشتر مارا صبح جموں میں خصوصاً جی اور میں ایک ترتیب دیتا ہوں جو جموں کشمیر پوری ریاست واسطے آئے اس میں ایک چارٹ بنایا ہوا کہ اتنی منٹ کاٹ کی جائیں کتنی بد کی جائیں جی اس کا حساب نال ایک پورا کیلنڈر سال گو جی کہ کیڑو وقت کد شروع ہوئے کد سحری کو وقت شروع ہوئے گو کد افطاری کو شروع ہوئے گو جی پھر جس ٹائم رمضان آوے انہی تاریخوں کے مطابق ہم وہ کیلنڈر تیار کر چھوڑا اور یو شروع کد تو ہوئے اس کا وارہ میں یوں آوے کہ قرآن مجید کی ایک آیت ہے فنسیہ ولم نجدہ عزمن جی ولم نجد لہو عزمن آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم دے حضرت حوا سلام اللہ علیہ نا جس ویلے رب کریم نے جنت میں رہن کو حکم دیتو جی فرمایا کہ جو کوئی تھارو دل کا چاہے وہ کھاؤ جی مگر ولا تقربا هذه الشجرہ ایک بوٹو دسیو کہ اس تو سوا اس کے نیڑے نہ جائیو جی اور جو تمنا کھانو اچھو کھاؤ۔ لگے تم کھاؤ جی وہ ریا بہت عرصہ تک ریا فنسیہ پھر انہوں نے یہ گل بھول گئی جی مگر یہ بھی عرض کروں کہ عام آدمی بولنے لگ جائے گا آدم تو بھی غلطی ہوئی استغفر اللہ نبی جی نے معصوم ہوئے جی انہیں تو غلطی نہیں نہیں ہوتی اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ فرماوے فنسیہ ولم نجد لہو عزمن اللہ تعالیٰ فرماوے کہ آدم علیہ السلام کا ذہن تو وہ گل نکل گئی جی اور رب فرماوے کہ میں اپنی قدرت کاملہ علم یقینی کے نال دیکھیو کہ آدم علیہ السلام اس کو ارادہ نہیں رکھے تھا جی یعنی اس بوٹا کے جان کو ارادوں بھی نہیں رکھے تھا جی ان کا ذہن بھی نکل گئی کیونکہ مشیت تھی انہوں نے زمین پر آنو تو آمنے تمنے آنو تو جی وہ اگر اتنے جنت میں رہتا تھا ہم تم کیا دنیا کس طرح آباد ہوتی ہے جی تو پھر کیا ہوا کہ جس ویلے آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی یہ یا ان کا ذہن تو یہ گل نکل گئی جی اور یہ سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو گیا شروع ہو گیا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزو فرض کیو جی کس طرح روزو فرض کیو انہوں نے اللہ رب العزت نے 3 دن واسطے حکم دیتو کہ تم رات دن کھان تو کان پین تے اپنا اپنا روک لیو جی کتنا دن 3 دن، دن جی۔ اس کو مقصد یہ تو کہ 3 دن تک وہ جڑی خوراک کھا دی تھی وہ کانوں کو جڑو دانوں کھا دو تو اس کو اثر جڑو تھا وہ ان کا وجود مت ہو جی 40 دن تک وہ جڑی 3 دن تک وہ جڑی وہ اثر ختم ہوئیو جی سب تو پہلا یہ روزو انہاں پر فرض ہوئیو
جی اس تو بعد میں پھر امتوں پر جڑا روزہ فرض ہوتا گیا، بہت ساری امتوں پر فرض ہویا، ان کی کنڈیشن الگ رہی، نصارہ پر بھی 3 روزہ فرض ہویا، جی مگر انہوں نے بدا چھڑیا۔ جی ایک بادشاہ بیمار ہوئے، اس نے کہ اگر ہوں ٹھیک ہو جاؤں گا 7 روزہ اور بداؤں گا۔ جی پہلی تبدیلی یہ آئی کہ وہ گرمیاں کا موسم آویں تھا روزہ یا سردیاں کا موسم آئیں تھا، جی تو انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ گرمی کی دیہڑی بہت لمبی میں پیاس ہے، جی سردیوں میں روزہ میں رات بہت بڑی میں سویرے بھوک لگ جائے، جی تو عام 10 روزہ اور بدا چھوڑو، تو اس سلسلہ نا جاری رکھا 30 کے بجائے 40 کر لیا، کیونکہ وہ اپنی رائے پر آ گیا۔ جی اللہ نے 3 فرض کیا تھا، جی مگر وہ رائے پر آ گیا۔ جی پھر بادشاہ ایک بیمار ہوئے، اس نے کہا اگر میری یہ بیماری ٹھیک ہو جائے گی 7 روزہ اور بداؤں گا، جی ہو گیا 47۔ جی اس کی مرض ٹھیک ہوئی یا نہ ہوئی، دوجا بادشاہ جس ٹائم آئے اس نے بیماری ہوئی، اس نے کیوں اگر ہوں ٹھیک ہو جاؤں گا 3 روزہ اور بداؤں گا، 50 روزہ ہو گیا۔ جی پھر ہوتا پھر 10 بدایا، پھر 20 بدایا، 70 روزہ بھی نصارہ کی اس میں امت میں ریا، مگر حقیقت اللہ تعالیٰ نے فرض کیا تھا 3 روزہ، جڑا بھی آمنا اللہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ملیا رمضان شریف کے تھرو۔ سائنٹیفک کدے تکیو جائے کہ روزہ کی کتنی بڑی اہمیت ہے، ایک دے آمنا پتو لگ گیا کہ ہم رمضان کو روزو رکھیں گا، آمنا اتنی بڑی فضیلت لبا گئی، سائنس اس کا بارہ میں کیا کہ روزو رکھن نال کیڑی جڑی بیماری ہے انسان کا جسم میں نہیں لگتی؟ اسلم صاحب آج کی تاریخ میں ہم دیکھا کہ دنیا ترقی کرے و سائنس کا نال کرے، کس نال کرے، جی مگر ہم کہا کہ جت آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سوچ آج تو 1450 سال پہلا پہنچی، جی ہم نے آج تحقیق کی، آج کا سائنس دانا نے تحقیق کی کہ روزو رکھن کے نال کیڑی بیماری انسان کی دور میں، جی مگر اے نبر میرا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ویلے نظر تھی، جی تو فرمایا لوگو سومو تصحو، روزہ رکھو صحت مند ہو جاؤ، جی روزہ رکھو صحت مند ہو جاؤ، جی کیونکہ اللہ رب العزت کی یہ رضا ہے، اس کی یہ مشیت ہے جی کہ وہ ہمارا جسم نہ بھی تندرست رکھنا چاہے جی اور ہماری روح نہ بھی تندرست رکھنا چاہے۔ جی جسم نہ تندرست رکھنے کے واسطے ہمارے واسطے اللہ تعالیٰ نے حلال پاک غذا رکھی، جی اور روح نہ صاف کرنے کے واسطے رب کریم نے ہمارے واسطے نماز روزہ رکھیا جی اور دیگر فرائض واجبات رکھیا، خاص کر روزوں کہ آقا کریم نے فرمایا لکل شیء زکات و زکات الجسد الصوم، ہر جسم ہر چیز نہ پاک کرنے کو کوئی نہ کوئی طریقہ ہے، اور جسم نہ پاک کرنے کو طریقہ روزو ہے۔ جی اور ہماری آج کی تحقیق یا کہ آقا کریم نے پہلے ہی دسیو کہ روزہ رکھیں گا تو ہم صحت یاب ہوئیں گا۔ آج کی بیماری میں مثال کے طور گیس کی بیماری ہے، جی یہ زیادہ کھان پین کی وجہ میں، جی روزہ رکھیں گا بہت سارا اس میں ماہرین کو یہ کہنا ہوئے کہ روزہ رکھن کے نال گیس کی بیماری جڑی ہے یا ختم ہوئے، جی بلڈ پریشر جڑو ہے، جی خون کو یہ ہو جانو موٹو ہو جانو، اس کے نال یا شوگر کی بیماری ہے، بہت ساری بیماری میں روزہ رکھن کے نال، کیونکہ جو خون کو سلسلہ ہے پورا وجود میں چلے وہ دل تے چلے، جی اور جس طرح منا تمنا آرام کرن کی ضرورت ہے، اس طرح ہمارا اندرونی جڑا اجزاء ہے، ہمارا میدو ہے اس نے بھی آرام کی ضرورت ہے، جی ہمارا دل ہے جو پورا وجود میں خون پچاوے اس نے بھی آرام کی ضرورت ہے، تو اس میں روزہ کی وجہ تے میدانہ بھی آرام ملے، جی اور دل نہ بھی آرام ملے، جی خون بھی مارو صاف ہوئے، ہماری غذائیت جڑی ہے اس میں ہاضمہ کی جڑی طاقت ہے میدو جڑو مارو وہ طاقتور ہوئے گو اور وہ صحت مند ہوئے گو، جس سے میدو صحت مند ہوئے گو عام صحت مند ہوئے گا، وہ غذا ہمنا پچے گی، وہ اس کی طاقت جڑی اندر جائے گی، اسی طریقہ نال خون جڑو ہے دل جڑو ہے اس نے ریسٹ ملے گو، اس نے آرام ملے گو، ہمارا خون جڑو ہے وہ صاف ہوئے گو، اور وہ شوگر کی بلڈ پریشر کی اس طرح کی بیماری ختم ہوئے گی۔ اچھا مفتی صاحب گل کریں گا کہ افطاری کو جڑو وقت ہے اس میں بھائی چارہ کو جڑو ایک پیغام لبا ہے، کیونکہ اس میں صرف اسلامی بندہ ہی نہیں مسلمان ہی نہیں بلکہ غیر مسلم ہمارا ہندو پائی ہو گیا، ہمارا سکھ پائی ہو گیا، ہمارا کرسچن پائی ہو گیا، سارا افطاری میں شامل ہوئے وہ بھی کدے نہ کدے کچھ نہ کچھ اپنو دان کریں افطاری کا ٹائم بردے تم اس چیز نہ کتنوں تکیں۔ میں پہلے ہی تھارا سامنے ایک خطبہ کا ایک خلاصہ عرض کیو تھو کہ شعبان المعظم کا آخری خطبہ میں آقا کریم نے فرمایا تو کہ روزو جڑو ہے ایک مواسات، ایک مساوات ہے، ایک مواسات ہے، جی مساوات کو مطلب ہے برابری، جی برابری یہ ہے کہ ہمیں ایک دسترخوان پر بیٹھ گیا
जी गरीब भी उससे पर है, अमीर भी उससे पर है, छोटो भी है, बड़ो भी है। बड़ो ऑफिसर है उससे दस्तरखान पर खा रहे हो है जी छोटो मुलाजिम है उससे दस्तरखान पर खा रहे हो है जी नमाज पढ़न लगा उससे साफ में अमीर है उससे में गरीब है अगली साफ में एक आम आदमी है और पिछली साफ में बहुत बड़ा ऑफिसर है उसका पैर है इसको सिर है जी इसी तरीका नाल इफ्तारी के टाइम जी हम एक दस्तरखान के पर अमीर गरीब अपना पराया सारा बैस गए क्योंकि हम सारा आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है जी एक माँ बाप की औलाद है जी अगा दे हमने मजहब किड़ा किड़ा इख्तियार किया के कियो जी मगर उस दस्तरखान पर आ गए एक परिवार बन गया हम अल्लाह ताला की बारगाह में यह भी मिसाल पेश करा कि हम एक माँ बाप की औलाद हैं जी और उस इफ्तारी के नाल एक दस्तरखान पर बैठने के नाल मारी जी एक दूजा के दरमियान दूरी खुदा ना करे किदे किदे जी किदे ना किदे वे भी खत्म हो जाए जी और इसमें सारा लोग शामिल हुए यानी और बहुत सारा उस दिन जो देखियो तो चैनल पर तो मेरा तो ज्यादा इस मैं देखता होगा जी कि एक सिख भाई जिड़ो है जी वो कई सालों दे मुसलमाना ना इफ्तार करावे यानी एक फर्द वाहिद है पूरा इफ्तार और उसमें हजारों लोग जिन्हें शामिल हुए जी। आज की डेट में भी तुम देखिए इफ्तारी जी पार्टी में उसमें हर किस्म का लोग में उसमें भाईचारों कायम रहे मोहब्बत बंडी जे जी इस्लाम जिड़ो है वो मोहब्बतों को मजहब है मोहब्बत बंडन को दर्श दिए जी भाईचारों को दर्श दिए जी। देखो कोई भी वैगो यू ही खून सारंग है बिच जी यही दो हाथ हैं दो पैर हैं यू सिर है यू कान है ये आंखें ये जी। ये सब कुछ एक है अगर एक है तो फिर उस एकता की हमने अमली तौर पर मिसाल भी देनी चाहिए जी। और वह इफ्तारी में अल्हम्दुलिल्लाह एक हम दिया अल्हम्दुलिल्लाह जी। रमज़ान शरीफ। मुफ्ती साहब वक्त की बड़ी किल्लत है तो अखीर में तो हमारा सामीन ना के पैगाम देना चाहेगा देखो सब तो बड़ा पैगाम तो मैं पहले उससे आयत पर आओ जो रब का फरमावे कि रोजा फर्ज करने को मतलब की है लअल्लकुम तत्तकून जी ताकि तुम परहेजगार बन जाओ जी ताकि तुम किसी ने सतान वाला ना बनो किसी ने परेशान वाला कर ना बनो जी किसी के वास्ते बोझ ना बनो जी। इस जमीन के ऊपर बोझ ना बनो जी बल्कि जमीन के ऊपर अल्लाह की एक नियामत बन गए अल्लाह को खलीफो बन गए अल्लाह का नायब बन गए इस जमीन पर वे बन बूटा वे पौधा लाओ जिन्हां की हवा भी वे जिन्हां की खुशबू भी वे जिन्हां का फुल भी वे जिन्हां का फल भी वे जी। जिससे तू अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक ना फायदो पुजे जी। और खासकर हमारा नौजवान ना जी। नशा की बीमारी से बचना चाहिए जी आज कोई सब तो जी इस टाइम खुदकुशी का मामला चल रहे हैं या डकैती चल रही है इन सारा के पीछे मकसद वो जो है वो कार फरमाए नशो जी नशा तो हमारा नौजवान में जिड़ा भी लोग उसमें मुलविस हुए उन्होंने बचना जी। चाहिए और जिस तरीका के नाल हम रमजान शरीफ में नमाजों की पाबंदी करा जी हर तरीका की हलाल चीज ना हम छोड़ दें रमजान में जी यह प्रैक्टिस है कि रमजान में अगर तुम हलाल चीज ना छोड़ रहे जी। तो रमजान तो बाद तुम हराम चीज के तरफ नेड़े किस तरह जा सके नहीं जा सकता जी जैसे उससे रब का कहने पर हमने हलाल चीज छोड़ दी जी लिहाजा रमजान में हमना रमजान रोजा रख गए रमजान की एक महीना की मुशक्कत कर गए हमना अपना अपना इस काबिल बना लेना चाहिए कि हम हमेशा हमेशा अल्लाह का रसूल का अहकाम की पाबंदी करा और हर एक के वास्ते हम खैर को पैगाम दें खैर बना शर तो बचावा हर एक के हम काम आवा किसी पर जुल्म ना करा किसी ने दुखावा ना जमीन पर भी हम अल्लाह का एक नायब बन के जिया ताकि रब भी हमारे पर राजी है जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब तुमने अपनो कीमती टाइम दिया बहुत बहुत शुक्रिया सामीन ये था हमारा नाल मुफ्ती नज़ीर अहमद साहब जिन्होंने आज हमारा नाल माह रमज़ान का 12 माह तफसीली गलबात की इससे के नाल हमारा आज का गोजरी प्रोग्राम शिंगरा की आवाज़ गो वेलो अख्ताम पजीर होयो अपना मेज़बान मोहम्मद असलम खटाना दे सारी टीम न दियो इजाज़त रब रखो